شہزادِ غوثِ اعظم زندہ آباد شہزادِ غوثِ اعظم زندہ آباد فیضانِ عامر پیا زندہ آباد فیضانِ عامر پیا زندہ آباد فیضانِ نوری پیا زندہ آباد آئینۂ مصطفیٰ عامر پیا عامر پیا آئینۂ مصطفیٰ عامر پیا عامر پیا نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ رسالت یا رسول اللہ ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا وشفيعنا ومالكنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله الله تبارك وتعالى بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في شأن حبيبه تشريفا وتكريما وتكريما مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا اللهم صل على سيدنا وشفيعنا مولانا محمد مبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد مبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد مبارك وسلم وعلى أبويه وآله وصحبه وبارك وسلم صلاة وسلام عليك يا سيدي يا حبيبي يا رسول الله ما قال الله تبارك وتعالى في محكم التنزيل والقرآن الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله ذلك هو القول العظيم وقال النبي صلى الله عليه وسلم من عادى لي بريا فقد عاد لي الحرب صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين اور آپ کا امت میں فخر عظیم
کہ اس کا ہم پر مزید احسان ہے کہ ہم کو صرف کلمہ بول کے محبت ہم نے رکھا, مومن کامل بھی بنایا, اہل سنت و جماعت سے بنایا, اور یہ محقق بات ہے کہ اہل سنت بھی الحمد للہ ہم یعنی اہل سنت نفرتوں کے بیج بونے نہیں آتے ہیں, غیروں کو اپنانے کے لیے غیر کو اپنا بنانا ہمارے اکابر کا شعار رہا ہے, اپنوں کو غیر بنانا یہ ہمارا وتیرہ ہے. یہ بھی ایک کڑوا سچ ہے, تلخ حقیقت ہے کہ بعض ناقوتن دیش اپنی کم علمی اپنی کم فہمی دین میں درد دسترس نہ رکھنے کی وجہ سے بعض معاملات کو موقع اور محل کے لحاظ رکھنے کے بغیر اسی پر ہمیشہ قائم و دائم رہنا, اسی کو پرکھنے کا ایک آلہ بنا لینا اور اسی نہج پر فریق مخالف سے مخاطب ہونا, یہ اسلوب اپنا کر دیا ہے سنت کا بہت بڑا نقصان کر رہے ہیں. الحمد للہ ہمارا مشن, ہمارا نظریہ, ہمارا موقف اصلاح ہے, اللہ کی بھی اور غیروں کی گھر والوں کی بھی باہر والوں کی, آپ سے واہ واہی وصول کرنا یہ ہمارا شعار ہے. مجمع کثیر ہو تو ہمیں کوئی خوشی نہیں ملتی, مجمع خبیر ہو تو ہمیں اسے کوئی پرواہ نہیں ملتی. ہم یہاں آئے ہیں ان کی سنانے کے لیے, یہاں ہمیں نہ کسی سے کوئی رعایت و غرض ہے, نہ ہماری دکان کو چمکانا ہے, نہ روٹیاں سیکنا ہے, نہ سیاست کرنا ہے, نہ یہاں ہمیں ڈیڑھ اینٹ کی مسجد بنانی ہے, نہ یہ شکو و شبہات جو اپنے کہلانے والے ہیں ان میں پائے جاتے ہیں, اسی لیے میں یہ اہتمام بہت ضروری سمجھتا ہوں. الحمدللہ دنیا نے بہت ترقی کر دی ہے, آج کا بچہ بچہ نہیں رہا, بڑوں کو دس دن لگتا ہے. یہ ترقی کے مار کی دنیا کے رموز و اسرار بوڑھوں کو بچے سکھاتے ہیں. مادی طور پر تو دنیا بہت ترقی کر چکی ہے, لیکن اخلاقی طور پر بے اعتبار اخلاق, بے اعتبار کردار, بے اعتبار دین و مذہب, بے اعتبار ارفاق حق, ابطال باطل, ہم بہت پچھڑ چکے ہیں. یہ بھی ایک تلخ حقیقت ہے, ہم اپنے آپ کو اہم اس وقت پسند کرتے ہیں جب ہم اپنے فریق مخالف پر لات مار کریں. اسلام الحمدللہ 14 صدیوں گزار چکا ہے, ان 14 صدیوں میں کوئی ایک فرد واحد, کوئی ایک امام, ایک عالم,
تفسیر کا امام ہو، علم الکلام کا امام ہو، اکابرین اہل سنت جیسے کوئی ایک ساتھ خیر القرون سے آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام سے براز فیض نورانی پانے والی ہستیوں میں سے کوئی ایک ساتھ، تابعین و تبع تابعین میں سے کوئی ایک فرد واحد آپ پیش کر دیں کہ جن کا طریقہ تبلیغ فریق مخالف کو گالیاں نکالنا، برا بھلا کہنا، اس کے اکابرین بھلے ہی وہ خارج اہل سنت ہو، ان کو گالیاں نکالنا، ان کو برا بھلا کہنا، یہی دین کی تبلیغ ہے۔ اگر کوئی ایک فرد ہم بتا دیں تو ہم نکال فقیر وہ اس کو اپنا ہم بوریا نشین ہیں، خانخواہ والے ہیں، فقیروں کی اولاد ہیں۔ میں اس بات کے بڑا فخر ہے کہ ہم فقیروں کی اولاد ہیں، امیری ہمارے قریب تک نہیں کر سکتی کیونکہ فقیروں کا سایہ ہے، وہ ہماری نگرانی کرتے ہیں ہمیں، یہ ہم بہت بڑے گنہگار ہیں۔ میں اپنی بات کہتا ہوں، سراپا گنہگار ہوں، خطا کار ہوں، بد اخلاق ہوں، بد کردار ہوں، لیکن اولاد تو اولاد ہوتی ہے نا، پہلے ہی وہ نکمی کیوں نہ ہو، فقیروں کی اولاد ہے، میری فقیری کی لاج میرے آبا و اجداد ہوتا ہے۔ وہ اپنی نسل کو امیروں میں دیکھنا نہیں چاہتے، ہم بوریا نشین ہیں، فقیروں کی اولاد ہے۔ صرف کہنا نہیں ہے، ہماری زندگیاں آپ لوگوں کے سامنے ہیں۔ الحمدللہ تہذیب سے نعمت کرنا جائز ہی نہیں بلکہ حکم ہے، تو ہم ماں نعمت ربی کا فخر ہے، اے محبوب اللہ نے آپ پر جو انعام و اکرام کیا ہے اس کا چرچا کیجیے۔ شمالی ہند کے کئی ایسے اشخاص ہمارے گھر میں حلقہ بگوش ہوتے ہیں، ہماری سادگی کو دیکھتے ہیں، کہتے ہیں کہ یہاں مرید اور پیر میں کوئی فرق نہیں معلوم ہوتا۔ خیر اپنی خوبیاں گنوانے کے لیے نہیں کہتا ہوں، یہ خوب رہنی چاہیے، یہ اسلاف کی کا ورثہ ہے۔ خیر اب رہی بات اصلاح کی، تبلیغ کی، وہی تو ہو رہا ہے، تبلیغ کے لیے ہم آئے ہیں، کیسی تبلیغ ہونی چاہیے؟ وہ مقرر جو فریق مخالف پر زیادہ برسے وہ بہت بڑا مقرر، کامیاب مقرر، یہی تو ہو رہا ہے۔ اس کا نام کیا رکھ دیا ہے؟ گالیوں کا نام کیا ہے بھائی؟ رد وہابیہ ہے نا، یہ رد نہیں کرتے، یہ سننے نہیں پائی، اور ان کے ٹرمنالوجی بھی ہوتی ہے، ہوتے ہیں کہ یہ کیا کر دیا، ادھر ادھر میں بیمار تو نہیں ہوں، ادھر ان کے کچھ محاورے ہوتے ہیں، یہ پل پلا سن لیا بھائی، پل پلا ہے آم ہے جو پل پلا گیا، جامن ہے جام ہے، انسان پل پلا بھی ہوتا ہے، چھو کر دے گا کوئی نہ۔ جناب والا ہم فقیر ہیں، فقیر اپنی کملی کو جب تانتا ہے
تو شالے دوشالے پشم جانتا ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ. ہم کو پل پلا کہنے والا آ جائے سامنے, میں اس کے اس غلط فہمی کو دور کر دوں گا. میرا بھائی ہم کو الجھنا نہیں آتا بھائی, ہم آپ لوگوں کی خدمت کرنے کے لیے آئے ہیں. خادم اپنے مخدوم سے کیا الجھے, آپ ہمارے مخدوم ہیں یعنی ہم آپ کے خادم ہیں, آپ ہمارے یجمان ہیں. کہنے میں کوئی آر نہیں ہے, آقا نے فرما دیا سید القوم خادمهم, قوم کا سربراہ اس قوم کا خادم ہونا چاہیے. میں سربراہ بھی نہیں ہوں, کم سے کم خادم تو بن جاؤں گا. ارے وہ سلسلے ہمری آتے ہیں بھائی, وہ ردے وہابیہ نہیں کرتے. ردے وہابیہ کیا آڑے نام لگا, اسی کا نام دین ہے, اسی کا نام سنیت ہے. تو بتاؤ ایسے لبو لہجے کا اگر تبدیل کریں گے تو کون اپنا ہوگا؟ آپ کو پتا نہیں ہے شاعر مشرق قلندر لاہوری علامہ اقبال علیہ رحمہ فرماتے ہیں, میں اب نہ مسجد ہوں نہ تہذیب کا فرزند, میں اب نہ مسجد ہوں نہ تہذیب کا فرزند, مسجد کی چار دیواری میں زندگی گزارنے والا نہیں ہوں. اللہ نے مجھے چوبیسوں گھنٹے اپنے ہی گھر میں مسجد میں بیٹھے رہنے کے لیے نہیں پیدا کیا. ذمہ داری سے کہتا ہوں, میں میری بیوی بچوں کو پالنا, ان کی اچھی تربیت کرنا, حلال رزق عطا کر ان کو مہیا کرنا, یہ بھی عبادت ہے جو مسجد میں رہ کر نہیں ہو سکتی. میرے معاشرے کو گندگی سے بچانا مسجد میں رہ کر نہیں ہو سکتا. زمینی حقیقت کو جانو, دنیا بہت آگے نکل چکی ہے, تم یہی لان تان میں پھنسے پڑے ہوئے ہو. علامہ اقبال فرماتے ہیں, میں اب نہ مسجد ہوں نہ تہذیب کا فرزند, نہ ہی میں صرف مادہ پرست ہوں, نہ ہی مسجد کی چار دیواریوں میں بند رہنے والا ہوں. یعنی دین کیا ہے؟ پنج وقت نماز پڑھ لیے, اللہ اللہ خیر صلاح کر لیے, ختم. میں مومن کی زندگی کی ہر گھڑی دین ہے. مومن جاگتا بھی ہے تو دین ہے, مومن سوتا ہے تو دین ہے, مومن کھاتا ہے تو دین ہے, مومن پیتا ہے تو دین ہے, مومن بولتا ہے تو دین ہے, مومن چپ ہوتا ہے تو دین ہے, مومن خوش ہوتا ہے تو دین ہے, مومن غضبناک ہوتا ہے تو دین ہے, مومن کسی سے پیار کرتا ہے تو دین ہے, مومن کسی سے نفرت کرتا ہے تو دین ہے. یہاں تک کہ مومن کی خواب استراحت کے اعمال بھی دین ہے, دین ہے, دین ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ. کیا سمجھ رکھا ہے دین کو؟ ہم دین کو سائڈ ڈش کی طرح استعمال کرتے ہیں, اچار کی طرح, کھانے کے ذائقے کو بڑھانے کے لیے اچار ہے یا نہیں ہے؟ پورے دھوکے بازیاں ہمارے ساتھ, جھوٹ ہمارے زبان پر, غیبت, دھوکے بازی, دل آزاری, بڑوں کی توہین, ماں باپ کی نافرمانی, گندی گندی گالیاں, پوری صحبتیں, یہ سب ہم کرتے رہیں گے. پنج وقت اگر آ گئے نماز کو تو بس دین پہ بڑے پچے مل جائے. افسوس یہ سوچ مسلمان کی نہیں, یہ سوچ صحیح العقیدہ سنی کی نہیں ہو سکتی. آخائے کائنات سید الانبیاء
امام المرسلین رحمت للعالمین شفیع المذنبین مدنی تاجدار سبحان اللہ سدرت المنتہا سے آگے نکل جانے والا صحابہ حسین میں پہنچ جانے والا ممبر و محراب کی بھی زینت وہی رسم کارزار میں بھی وہی ممبر کی زینت میرا آقا محراب کی زینت میرا آقا اور باطل کا خلا مخا کرنے کے لیے میدان کارزار میں سپہ سالار میرا آقا راتوں میں اللہ تبارک و تعالیٰ کو ہم گناہ گاروں کی مغفرت طلب کرنے کے لیے زار و خطار ہوتے ہوئے اپنا چہرہ اقدس اپنے ریش مبارک آنسوؤں سے بھگا لینے والا میرا آقا کل جہاں ملک جس کی کل جہاں ملک اور جو کی روٹی غذا اس شکم کی قناعت پہ لاکھوں سلام میرا آقا خالی ہاتھ رکھنے والا کائنات کے خزانے رکھنے والا میرا آقا اور فاقہ کشی میں پیٹ پر صحابہ ایک پتھر مارے آقا دو دو پتھر مارنے والا میرا آقا سلام اس پر جس نے گالیاں سن کر دعائیں دی میرا آقا سلام اس پر کہ جس نے خون کے پیاسوں کو خبریں دی میرا آقا تم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا نعرہ بھی لگاتے ہو تو بدعقیدہ کو چلانے کے لیے لگاتے ہو اس میں تم کا تمہارے نفس پر مزہ ملتا ہے اپنے دل کو جلانے کے لیے یہ پرچم لگاؤ کامیاب ہو جاؤ گے اس گندے مجھ سے کس کا نام لے رہے ہو اس منہ پر لائق کو بنانے کی کوشش کرو یہ سنیت 12 ربیع الاول کا انتظار ڈی جے پر ڈانس کرنے کے لیے بولا نہیں بولا نا یہ سنیت لانت ہے ایسی سنیت پر ہزار توبہ کرتا ہوں ایسی سنیت سے میں ایسا سنی خدا کی قسم نہ ہوں نہ ہونا چاہتا ہوں ڈی جے پر ڈانس کریں گے وہابیوں کے محلوں سے گزریں گے تو ان کو جلانے کے لیے نعرے بلند کریں گے اور روز قیامت آقا نے اگر پوچھ لیا میری میلاد میں اپنے مزے کے لیے دوسروں کو جلانے کے لیے نعرے مارا مجھے راضی کرنے کے لیے کیا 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 جواب دو گے مرنا نہیں ہے خبر میں جانا نہیں ہے چہرے پر کفن آنا نہیں ہے منو مٹی تلے دبا دیا جائے گا کوئی ایک آدمی اٹھ کر کہہ دے کہ میں 70 سال میں مروں گا کہہ سکتا ہے گزشتہ ماہ ہمارے پیر بھائی کا 2.5 سال کا بچہ مر گیا ہستا کھیلتا یہ طے مٹی ہوئی ہاسپٹل لے گئے برین ہیمریج ہو گیا مر گیا برین ہیمریج تو بہت عمر رسیدہ لوگوں کو ہوتا ہے نا بھائی آج بچے بچوں کو گود کا بچہ پیدا ہوتا ہے شوگر کے مریض کے ساتھ مرض کے ساتھ کون سی دنیا میں رہتے ہیں مجھے تو یوں لگتا ہے ہمارے بالخصوص ہمارے سنی کہلانے والے بھائیوں کے گانجے کا دم مار رہی ہے گنجا ہے نشہ کی دھن میں رہتے ہیں بھنگی پرانی ماننا میرے بھائی ایسی تقریریں آپ کے کان سننے کی عادت نہیں ہے عجیب سا لگتا ہے نچا سکتا ہوں الحمدللہ لمحوں میں نچا سکتا ہوں وہ نچانا نہیں ان کے عشق میں ناچو مولا کے پیار میں ناچو کیسا کریم مولا رحمت للعالمین کو میرا نبی بنا دیا اللہ سے پیار کرو بدعقیدہ اللہ سے ڈراتا ہے سنی اللہ سے پیار کراتا ہے نہ تمہیں ڈرنا آتا ہے نہ پیار کرنا آتا ہے نفس پرستی میں مبتلا ہو
خواہشات نفسانیہ نے تمہارا بیڑا کر کر دیا ہے. کام کے سنی بڑی ٹوپی وہ بھی ہاں نہیں, ہم ایسی ٹوپی پہنیں گے کہ وہ ہمارے علامت برکاتی ٹوپی چاہیے, رضوی ٹوپی چاہیے, بہنگری ٹوپی چاہیے. ٹوپیوں میں رکھا ہے, پتا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیسی ٹوپی پہنی, بتا نا. ٹوپی پہننا سنت تو ہے نا بھائی, ارے سنی بتا میرے اور میرے آنکھوں نے کیسی سنت ٹوپی پہنی, صحابہ نے کیسی ٹوپی پہنی, بتا سکتا ہے؟ اس کا یہ معنی نہیں کہ ایسی ٹوپی مت پہنو, اسی پر لزوم کرنا وہی ٹوپی ہونا. کیا بات, ٹوپیوں میں جھگڑا, امامے کے رنگوں میں جھگڑا, تمہاری سنیت اماموں کے رنگوں میں آ کر پھنس کر رہ گئی. افسوس افسوس افسوس, باتیں فرقے متحد ہیں, تم میں 70 فرقے ہو چکے ہیں. فوٹو لے لی, ہاں فوٹو, ویڈیو بنتے میں نہیں. کس نے کہا آ جائے کوئی سامنے, ویڈیو حرام ہے. زندگی کا نام تصاون کر رہا لیں گے, انگوٹا چھاپ نہیں, الحمدللہ تہجی پڑھائیں گے تمہیں, تہجی پڑھائیں گے. سنو, سنیت کس کا نام ہے؟ یہ میرے مسلمان کو اگر توڑ کے تمہارا غلام بنوں گا زندگی بھر, تمہارے جھوٹے صاف کروں گا. صبح قیامت آ سکتی ہے, ہم کو بڑھنے کی ویڈیو لینا, تصویر کشی کرنا, مائک پر نماز پڑھانا, کہ یہاں مسجد میں مائک پر نماز ہوتی ہے, یہ سب مختلف مسائل ہیں. سنی وہی ہوتا ہے جو اختلاف میں نہیں پڑھتا ہے. کہیں سنیے, کسی کا ایک نظریہ ہے, ایسے مکتب فکر سے کوئی متعلق تعلق رکھتا ہے کہ اس کے پاس ویڈیوگرافی حرام ہے, تو ہم اس کو غلط نہیں کہیں گے. ویڈیوگرافی کوئی کر رہا ہے, ہم اس کو بھی غلط نہیں کہیں گے. یہ سنیت ہے جناب. آپ یہ نہ کہیں کہ میرے مفتی ایک ہی کام تو اور ایک کام بھی توڑ ڈالے گا. ان کے پاس بھی دلائل ہیں, تمہارے پاس بھی دلائل ہیں. ان کے پاس وہابیوں کے دلائل تو نہیں ہے نا, اپنے اکابرین کے دلائل ہیں. تمہارا مزاج اس طرف نہیں جاتا, ہم نے کہا مسجد میں ویڈیوگرافی نہیں ہونا, کعبۃ اللہ میں ویڈیوگرافی 24 گھنٹے چل رہی ہے. خیر وہ تو بولیں گے کہ وہاں کا انتظامیہ جو ہے وہابیہ کا ہے, تو تم وہاں جا کے حج کرو گے, تو اسی ویڈیو میں آ جاؤ گے, پہنچو گے. اب تو پورے ہندوستان میں گلی گلی چپے چپے پہ ویڈیو چل رہی ہے, کہاں کہاں سے چھپے گا. کمرہ بند کر کے رہ جاؤ, زندگی اسی میں گزار. کہنا پڑے گا. اور یہ بھی ایک حقیقت ہے, میں نے کہا نا کہ مارتی دنیا بہت ترقی کر رہی ہے. اکابرین کس مزاج سے تبلیغ کر کے جاتے ہیں؟ صوفیہ کرام ہندوستان میں, خواجہ خواجگاہ, عطائے رسول ہند الولی غریب نواز رضی اللہ تعالیٰ تشریف لائے, دیکھا کہ یہاں کی عوام موسیقی کی دل دادا ہے, ترنم چاہتی ہے, نظم میں گانے کی شکل میں عبادت کرتے ہیں لوگ, بھجن بناتے ہیں. تو دیکھا تو آپ نے قوالی کیا روایت کر رہے ہیں, قوالی مانیں گے تالیاں تو کیوں نہیں, تبلیغ دین کو منظوم کلام میں عام کرنا شروع کر دیا. تو ماحول کے معاشرے کے لحاظ سے
تبلیغ کرنا ہمارے اکابرین کی سنت ہے. سبحان اللہ. ٹھیک ہے. اب سما محفل سما کے آداب کیا ہیں, شرائط کیا ہے, یہ کیا وہ سب الگ بات, لیکن محفل سما فرض نہیں ہے, واجب نہیں ہے, سنت موقعہ نہیں ہے, سنت غیر موقعہ نہیں ہے, نفل بھی نہیں, مستحب بولا. تو اس پر پھر بھی وہی جھگڑے ہمارے پیر خاندان میں سما کرتے پھوپے چوتے حرام ہوتا نا. خادریوں کے پاس محفل سما مضامین کے ساتھ حرام ہی ہے, ہم اسے تسلیم کر دیں. ابھی بازاری خواتین تو سب کے پاس حرام ہے, بھلے ہی وہ درگاہ میں ہو کہیں بھی ہو جائے. اگر شرائط کے بغیر خانقاہوں میں بھی ہو تو وہ بھی بازاری خواتین کہلائی جائے گی, حرام بھی کہلائی جائے گی. خیر یہ الگ مسائل ہیں. تو میں یہ کہتا ہوں کہ معاشرہ اور ماحول کے لحاظ سے تبلیغ کرنا بزرگوں کا اصول رہا. اور کیسی تبلیغ کی آپ نے, آپ کو پتا ہونا چاہیے کہ اہل اسلام تو اہل اسلام, اغیار نے بھی, یہود و نصارہ نے بھی اس بات کو تسلیم کیا ہے کہ ایک غریب نواز. آپ کی فرد واحد کی تبلیغ سے 95 لاکھ سے زیادہ غیر مسلم کلمہ پڑھ گئے. More than 95 lakhs. سبحان اللہ. ایک غریب نواز. ہم ایسی تبلیغی جماعت والے ہیں جس کے امیر غریب نواز ہیں, جس کے امیر غوث اعظم ہیں, جس کے امیر صحابہ ہیں, جس کے امیر امام اعظم ہیں, جس کے امیر امام شافعی ہیں, جس کے امیر امام مالک ہیں, جس کے امیر امام احمد بن حنبل ہیں, جس کے امیر امام بخاری ہیں, امام مسلم ہیں, امام نسائی ہیں, امام اعلی حضرت ہیں. اور ایک بار اگر کوئی یہ کہے کہ اعلی حضرت ہمارے تمہارے نہیں غریبان پکڑنے, یہ کس نے اعلی حضرت نے لکھ کر دستاویز دی, خدا کی قسم ذمہ داری سے کہتا ہوں, جتنا حق ایک رسبی کو اعلی حضرت پر ہے اتنا ہی حق مجھے ہے. اور پیران کلیمی شاہ کو جتنا حق عامری کو ہے اتنا ہی حق رسولی کو بھی ہے.